السلام علیکم، میں ہوں بھائی پختون اور آپ دیکھو یوٹیوب چینل چھوٹا خان۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو اور پھر شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ تو آج ہمارے بہت ہی بڑے بھائی کزن بھی ہے اور آپ سمجھ لو ہمارے بھائی ہے، دل کی دھڑکن ہے، ہمارا دل ہے۔ تو وہ آج آ رہے ہیں منڈی بھاولدین سے ادھر، کیونکہ شادی پہ ہم نے جانا ہے تو وہ ادھر ہم ادھر آنا ہے اپنے گھر۔ اس کا ادھر گھر بھی ہے اور ہمارا کزن بھی ہے بھائی بھی، تو وہ انشاءاللہ ابھی آ جائے گا، 4 بجے آ جائے گا۔ تو انشاءاللہ ابھی ہم آپ سے ان کی ملاقات بھی کرائیں گے۔ اور آج ہمارے بہت ہی بڑے دوست تلا عزیز، جس نے ہمیں دعوت پہ انوائٹ بھی کیا، کیونکہ بلو پتریر آ رہے ہیں تو اس نے ہمیں دعوت پہ انوائٹ کیا، کیونکہ مہمان کی عزت بھی تو کرنی ہے، کیونکہ پھر ہفتہ پھر وہ چلے جائے گا واپس منڈی بھاولدین۔ تو انشاءاللہ ابھی بلو خان آ جائیں گے اور تلا عزیز خان کے پاس ہم دعوت بھی کھائیں گے۔ تو ابھی ہم اپن کو قاسم بھائی کے ساتھ ملاتے ہیں، حلوے والا استاد۔ ابھی آپ بیٹک دیکھ رہے ہیں، یہ بھی آباد نہیں ہوئے۔ انشاءاللہ جب آپ یہاں پہ ہماری رات کو محفل دیکھیں گے تو آپ کو ماشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو ہمارے بیٹک کا محفل بہت اچھا لگے گا۔ تو ابھی آ گئے حلوے علی سرکار۔ قاسم بھائی یہ خود چائے پی رہے اور مجھے یہ بہت زیادہ چینی والی چائے دے رہے، یہ تو دھوکہ ہے نا پھر؟ خالص کدھر ہے، اس میں چینی بہت ہے۔ قاسم آپ کا سنے جگر آ رہا ہے، بلو بھائی، بلو بھائی، بلو پختون ہو، ہمارا تو بھائی ہے، آپ کا تو پختون ہے پھر۔ کس ٹائم پہنچ جائے گا؟ چار بجے تک پہنچ جائے گا۔ تو انشاءاللہ ابھی ہم تیاری میں فل ہیں، بلو پختون آ جائے گا، پھر تلا عزیز نے ہمیں دعوت پہ بھی انوائٹ کیا تو وہاں پہ ہم دعوت پہ بھی جائیں گے، دعوت بھی کھانی ہے نا، بیڑا غرق کرنا ہے وہاں دعوت پہ بھی۔ تو ابھی یہ موٹر سائیکل بالکل ریڈی ہے، پرائڈ شوٹ پہ ہیں۔ قاسم بھائی بکھر بھائی ہے، یہ بکھر بھائی کی ویڈیو بناتے ہیں، تو ابھی ہم انشاءاللہ اس کی سلومو بناتے ہیں۔ قاسم 1 2 3 گو۔ یہ قاسم بھائی کی ابھی سلومو بن رہی ہے۔ ہم تلا بھائی کے پاس جا رہے ہیں، اس سے اجرک لینے، وہاں سے اجرک لے کے، کیونکہ آج پہ ٹک ٹاک پہ سندھی کلچر ڈے ہو رہا ہے تو ابھی ہم اس سے اجرک لینے جا رہے ہیں۔ قاسم بھائی آپ کے آج پہ ٹک ٹاک پہ بہت بڑا زور ہے، کیوں؟ ٹک ٹاک پہ مشہور ہونا چاہیے، ساری پہ ویڈیو جا رہی کی ویسے جائے گی انشاءاللہ۔ چلو ابھی جائے گی، کیونکہ محنت بیکار نہیں جائے گی، محنت کا پھل سے ملے گا۔ تو ابھی ہم جانے لگے ہیں وہ اجرک لینے۔ تو ابھی تلا بھائی آ رہے ہیں آہستہ آہستہ، ایسے ہم اجرک لینے۔ تلا بھائی بہت بہت مہربانی، اجرک بہت بہت مہربانی، آپ نے ہمیں اجرک دیا ہے، بس اجرک دکھاؤ۔ یہ اجرک سندھی ویڈیو بنانے، کیونکہ یہ ہمارا تھا، اس نے ہمارے سے 2-3 دن کے لیے لیے۔ پختون آ چکے ہیں، ابھی بلو پختون آ چکے ہیں، ابھی ہم اسے لینے کے لیے جا رہے ہیں۔ وہ فون پہ فون کرے جلدی آ جائے، ابھی سے ملنے آ چکے ہیں بلو بھائی۔ آج بلو بھائی قاسم، یہ گفٹ ہے تلے والی کیڑی، یہ قاسم کا گفٹ ہے تلے والی کیڑی، کیلے بھی ہیں، کیلے بھی ہیں قاسم بھائی کے لیے، حلوے والی کیڑی۔ یہ چیک کر بلو بھائی، تھینک یو، شکریہ، بہت اچھا سفر ہوا جو آپ نے ذلیل کے گھنٹا کھڑا رکھا۔ یار مجھے کیا پتہ کہ میں نے کہا کیا پتہ، فون کر کے۔ چلو ابھی اب ہاں جانے لگے بھائی پہ، آو بلو بھائی۔ ابھی ہم بلو بھائی کو لے کے جا رہے ہیں ہوٹل پہ چائے پلانے۔ بلو بھائی ٹوکن پیئیں گے یا چائے؟ اچھا فری والی جو، یار وہ میرا کام ہے اس میں کھلا رہے، وہ روٹی آپ کھلا دو گے، چائے میں پلا دوں گا۔ تو ابھی ہم جا رہے ہیں، تلا خان نے بھی سنا آپ کی دعوت کی ہوئی ہے، چلو ابھی ہم انشاءاللہ جائیں گے تلا بھائی کی دعوت کے۔ تو ابھی ہم جائیں، قاسم بھائی کیک مارو، چائے بھی لگی ہوئی ہے۔ ابھی ہم اپنے بھائی کے ساتھ جا رہے ہیں ہوٹل پہ چائے پینے۔ بلو بھائی آپ نے کھانا کھایا نہیں کھایا؟ نہیں کھایا، کھانا بھی نہیں کھایا۔ چلو ابھی یہ بھی ہمیں کھلانا پڑے گا آپ کو، اور چائے بھی آپ پلائیں گے۔ اگر آپ نقد دے دیں تو وہ بھی اچھا ہے، نقد والی بات نہیں ہے، جو کھاؤ پیو وہ آپ کی مرضی۔ ابھی ہم چائے پینے آ چکے ہیں، یہ ابھی ہم چائے کا آرڈر کر دیں۔ بلو بھائی آؤ اندر بیٹھے، آؤ، یہ ابھی ہم اندر بیٹھنے لگے ہیں۔ ابھی مہمان بھوک سے بہت تنگ ہوا ہے، جلیبی پہ زور دیا ہے مہمان، تو چلو پھر بھی سفر کا بھوکا، اور اس کو تو دیکھو یہ بھی چائے بھی آ گئی ادھر۔ چائے قاسم بھائی پکڑ لو، مہمان بھائی آپ بھی پکڑ لو، چائے پکڑ لو، چلو ابھی وہ آگے آپ کی مرضی ہے۔ ابھی اپنے گھر پہنچ چکے ہیں، ابھی یہ ہم بلو پختون کو اپنے نیٹ پہ لے آئے، ابھی یہ کھیلتا نہیں ہے کیونکہ بوٹ وغیرہ اور تھکاوٹ کی وجہ سے نیٹ کھیلتا نہیں ہے۔ ابھی ہمارے اپنے
سب کزن وغیرہ کھیل رہے ہیں، لیکن باری نہیں ملی میں واپس آ گئی۔ کو ابھی وضو پہ سیدھے کنویں میں ماں نماز پڑھو، پھر ہم ادھر بیٹھے ہیں، آ جانا۔ نہیں نہیں آپ میں آتا ہوں نا، آپ جاؤ نماز پڑھو، پھر میں بھی آتا ہوں پڑھنے۔ یہ بھی ہم طلحہ بھائی کے اس میں آ چکے ہیں دعوت میں، ابھی یہ کھانا وغیرہ لگ رہا ہے، اور یہ مہمان سامنے چارجنگ پہ موبائل لگا رہا ہے۔ مہمان کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے، یہ بھی ڈش ہے انشاءاللہ، ابھی خالی پڑے سامنے، خطرناک بندہ بیڑا گھر کرنے والا۔ ابھی مہمان بالکل فل ہو چکے ہیں، یہ بھی مشتاق، ابھی ہم نے روٹی وغیرہ کھا لی ہے۔ تو مہمان آپ کو روٹی کیسی لگی؟ کوئی مزہ نہیں ہے، کوک کے علاوہ مزہ نہیں ہے، کوک کبھی آج نہیں کیا آئے گی۔ سامنے طلحہ بھائی ہے، طلحہ بھائی لو یو ہو گیا، تھینک طلحہ بھائی، مہربانی مہربانی ہو گیا۔ انشاءاللہ ابھی نیکسٹ دعوت کس کا؟ ہاں جی سب کزن مل کر بیٹھے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ رونق لگی ہوئی ہے بیٹھک میں، انشاءاللہ وہ ہماری بیٹھک میں بھی اب رونق لگے گی۔ یہ سب دوست بیٹھے ہوئے ہیں، مہمان چائے پی کے دل کا، مہمان چائے پی کے جائے گا۔ ابھی ہم سب دوست آپس میں پب جی کا روم لگائیں گے، چھ چھ کھلاڑی ہو گئے، یہ پب جی کا روم لگانے لگے ہیں۔ ابھی یہ پب جی کا روم لگا، اگر آپ میں کوئی پرو پلیئر ہے تو آج ہمارے ساتھ گیم کھیلے۔ ٹی ڈی ایم روم پاسورڈ ایک لگاؤ جو مرضی، ابھی مجھے یہ سب ریکویسٹ بھیجو۔ یہ ابھی چائے آ گئی ہے، ابھی چائے ہم ابھی آپ کو اگلی ویڈیو نہیں دکھاتے کیونکہ ہمارا پب جی میچ لگنے والا ہے۔ ابھی مہمان پھر بھی چائے کے لیے بیٹھا ہے، مہمان ابھی چائے آنے والی۔ ابھی ہم طلحہ بھائی کا شکریہ ادا کریں گے کہ اس نے ہمیں دعوت پہ انوائٹ کیے تھے۔ طلحہ حسین ٹھیک ہے، ابھی ہم جا رہے ہیں، مہربانی، شکریہ طلحہ حسین، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ طلحہ بھائی کو ساتھ مل رہے ہیں، مولوی صاحب ابھی مہمان ہیں، شکریہ کا ادا کرو، ہم طلحہ بھائی کا بوجھ، ہم نیازی صاحب یہاں سے گئے، ابھی میرے بھی صحیح مہمان ہیں، ابھی شکریہ کا ادا کرو۔ ہم دعوت سے آ چکے ہیں واپس، طلحہ بھائی کا دعوت ہم نے کھا لیا، اور ابھی ہم واپس مہمان کا واپس ہیں۔ اور مہمان آپ کو کیسے لگا ہمارے ساتھ؟ شریف بھائی آپ نے بہت اچھا کیا ہمارے ساتھ، بہت ہماری خدمت کی ہے، ہمیں چائے پلائی ہے، یہ ہمارا فرض تھا یار، آپ ہمارے بھائی بھی ہو اور کزن بھی ہو۔ اگر آپ ساتھ نقد بھی دے دیں کچھ تو آپ کی بہت، نقد جب جاؤ گے پھر دیں گے، کرایہ بھی آپ کھا لو گے۔ اگر آپ مجھے اپنی دکان سے بوس کی کسوٹ لے دو وہ لے دیں گے انشاءاللہ۔ چلو ریکارڈنگ